अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना खोल दे और मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की ग्रह खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ पाएँ। दर्स 7। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम। इस्लामी तारीख़। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। इनका शुमार अरब के पैगम्बरों में होता है। वो अल्लाह ताला के नेक और बड़े साबिर और शाकिर बंदे थे। उन्होंने सब्र शुक्र की ऐसी मिसाल पेश की कि ख़ुद अल्लाह ताला ने इनके सब्र और तक़वा की शहादत दी। वो एक कामयाब ताजिर और मामलात में हद दर्जा अमानतदार होने के साथ तक़वा और परहेज़गारी में भी बेमिसाल थे। वो गरीबों को खाना खिलाते, बेवाओं, मिस्कीनों और तंग दस्तों की खूब मदद किया करते थे। अल्लाह ताला ने इन्हें बहुत माल और दौलत और औलाद से नवाजा था। फिर सख्त आजमाइश और इम्तहान में मुब्तला किया और अता करदा माल और दौलत और औलाद सब कुछ वापस ले लिया और ख़ुद वो 18 साल तक बीमारी में मुब्तला रहे। मगर इस कड़ी आजमाइश में कभी भी अपनी ज़ुबान से शिकवा और शिकायत नहीं किया और हमेशा सब्र और शुक्र ही करते रहे और अल्लाह ताला से दुआएं मांगते रहे। अल्लाह ताला ने इनकी दुआ कबूल फरमाई और सब्र के बदले में इन्हें पहले से ज़्यादा माल और दौलत और औलाद से नवाजा और बीमारी से निजात देकर सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 3000 साल पहले अरब में लुक़मान नाम के एक बड़े नेक इंसान गुजरे हैं जो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे या खालाजाद भाई थे। आप अफ्रीकी नस्ल थे और सुल्तान के नूही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे और अरब में एक ग़ुलाम की हैसियत से आए थे। मगर आप नहायत नेक, आबिद व ज़ाहिद, अक़लमंद, साहिब हिकमत इंसान थे। आपकी हकीमाना बातें सहीफ़ा लुक़मान के नाम से अरबों में मशहूर थीं। आपकी हकीमाना बातों का ज़िक्र कुरान करीम में सूरह लुक़मान में भी मौजूद है। आप अपने बेटे को ज़िंदगी के आखिर में नसीहत करते हुए फरमाते हैं, बेटा, अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक न करना। बिलाशुबा शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है। बेटा, नमाज पढ़ा करो और नेक काम का हुक्म किया करो और बुरी बातों से मना किया करो और जो तुम पर मुसीबत आए इस पर सब्र करो। बेशक ये हिम्मत के काम है और ज़मीन पर अकड़ कर न चलो। अल्लाह ताला अकड़ कर फ़ख्रिया चाल चलने को पसंद नहीं करते हैं। अल्लाह की कुदरत। अल्लाह ताला ने परंदों को पर अता फरमाए जिनसे वो उड़ते हैं। कभी परों को फ़ज़ा में फैलाए रहते हैं और कभी समेट लेते हैं। दोनों हालतों में फ़ज़ा में मौजूद रहते हैं और वज़नी होने के बावजूद ज़मीन पर नहीं गिरते। इन्हें फ़ज़ा में कौन रोके रखता है? अल्लाह ताला ने इन परंदों को अपनी कुदरत से फ़ज़ा में उड़ने की सलाहियत से नवाजा है। अल्लाह ताला कुरान में फ़रमाता है, क्या वो लोग अपने ऊपर उड़ने वाले परंदों को नहीं देखते कि वे पर फैलाए हुए उड़ते फिरते हैं और कभी इसी हालत में पर समेट लेते हैं और दोनों हालतों में वज़नी होने के बावजूद ज़मीन और आसमान की दरमियानी फ़ज़ा में फिरते रहते हैं। इन्हें खुदाए रहमान ही फ़ज़ा में थामे हुए है। बेशक हर चीज़ इसकी निगाह में है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अदी बिन हातिम रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, ऐ अदी, अगर तेरी उम्र लंबी होगी तो तू देखेगा कि ऊँट पर सवार अकेली औरत हीरा जगह से चलेगी, यहाँ तक कि काबे का तवाफ़ करेगी और अल्लाह के अलावा इसको किसी का डर न होगा। चुनांचे हज़रत अदी रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि मैंने वो ज़माना अपनी आँखों से देखा कि एक औरत हीरा से अकेली ऊँट पर सवार होकर आई और काबे का तवाफ़ भी किया। इसको अल्लाह के अलावा किसी का डर न था। बुखारी 3595। एक फ़र्ज़ के बारे में कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ ईमान वालों, जुमे के दिन जब जुमे की नमाज के लिए अज़ान दी जाए तो सबके सब अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ो और ख़रीदो फरोख्त छोड़ दो। ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम जानते हो। सूरह जुमा 9। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत माज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु को यमन भेजने फरमाया, इन लोगों को बता देना कि अल्लाह ताला ने इन पर इन माल में ज़कात फ़र्ज़ की है। बुखारी 1496।
فائدہ اگر کسی کے پاس نصاب کے برابر مال ہو تو اس میں سے زکوٰۃ ادا کرنا فرض ہے۔ ایک سنت کے بارے میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب غسل جنابت کرتے تو پہلے دونوں ہاتھوں کو دھوتے، پھر نماز کی طرح وضو فرماتے۔ بخاری 248۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ کو قبر میں رکھا تو پڑھا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری۔ ترجمہ، اس مٹی سے ہم نے تم کو پیدا کیا اور اسی میں ہم تم کو لوٹائیں گے اور اسی سے ہم تم کو دوبارہ اٹھائیں گے۔ مسند احمد 21683۔ ایک اہم عمل کی فضیلت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 چیزیں ہیں جن کا ثواب بندے کو مرنے کے بعد بھی جاری رہتا ہے جبکہ وہ قبر میں پڑا ہوا ہوتا ہے۔ جس نے علم دین سکھایا، کوئی نہر کھودی یا کوئی کنواں کھودوا دیا یا کوئی درخت لگایا یا کوئی مسجد بنائی یا کوئی قرآن چھوڑ گیا یا کوئی اولاد چھوڑی جو اس کے لیے مرنے کے بعد مغفرت کی دعا کرے۔ حلیۃ الاولیاء 366۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس نے مجھ کو سچا دین دے کر بھیجا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس شخص کو عذاب نہ دے گا جس نے یتیم پر رحم کیا اور اس سے نرمی کے ساتھ بات کی اور اس کی یتیمی اور بیچارگی پر ترس کھایا۔ طبرانی اوسط 9073۔ ایک گناہ کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ اللہ تعالیٰ کے عطا کردہ مال و دولت کو خرچ کرنے میں بخل کرتے ہیں وہ بالکل اس گمان میں نہ رہیں کہ ان کا یہ بخل کرنا ان کے لیے بہتر ہے، بلکہ وہ ان کے لیے بہت برا ہے۔ قیامت کے دن ان کے جمع کردہ مال و دولت کو طوق بنا کر گلے میں پہنا دیا جائے گا، اور آسمان اور زمین کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے اور اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال سے باخبر ہے۔ سورہ آل عمران 180۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اجنبیہ عورت کے طرف نظر اٹھا کر دیکھا تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی آنکھوں میں آگ بھر دے گا اور جہنم میں داخل کرے گا، اور جس نے اپنی نگاہ کو نیچا کر لیا تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں اپنی محبت ڈال دے گا اور قیامت کے دن اسے جنت میں داخل کرے گا۔ المطالب العالیہ 35۔ دنیا کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی جب تک تمہارے اندر مال کی اتنی کثرت نہ ہو جائے کہ وہ بہنے لگے، یہاں تک کہ مال والے آدمی کو اس بات پر رنج و غم ہوگا کہ اس سے کون صدقہ قبول کرے گا۔ وہ ایک آدمی کو صدقہ کے لیے بلائے گا تو وہ کہہ دے گا کہ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ مسلم 2340۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو ہم نے مختلف کافروں کے گروہوں کو آزمانے کے لیے مال و دولت دے رکھا ہے وہ دنیاوی زندگی کی رونق ہے، آپ ان چیزوں کی طرف نظر اٹھا کر مت دیکھیے۔ سورہ طٰہٰ 131۔ خلاصہ نافرمانوں کو جو مال و دولت ملتی ہے اس کو تعجب اور للچائی ہوئی نگاہ سے نہیں دیکھنا چاہیے کیونکہ وہ ان کے لیے آزمائش کا ذریعہ ہے۔ آخرت کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن انصاف سے فیصلہ کرنے والے کو پیش کیا جائے گا اور اس سے شدت سے حساب ہوگا کہ وہ تمنا کرے گا کہ کبھی بھی 2 آدمیوں کے درمیان ایک کھجور کا بھی فیصلہ نہ کیا ہوتا۔ معجم اوسط الطبرانی 2720۔ فائدہ، طرفداری اور ناانصافی کر کے فیصلے کرنے والوں کو سوچنا چاہیے قیامت کے دن ان کے ساتھ کیسا سخت معاملہ کیا جائے گا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ گھر ہمیشہ رہنے کے باغ ہیں جن میں پرہیزگار لوگ داخل ہوں گے، ان باغوں کے نیچے دودھ، شہد اور پاکیزہ شراب کی نہریں بہہ رہی ہوں گی، جس چیز کو ان کا جی چاہے گا وہ ان کو وہاں ملے گی۔ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتا ہے۔ سورہ نحل 31۔ طب نبی سے علاج۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دھوپ میں بیٹھنے سے بچو کیونکہ اس سے کپڑے خراب ہوتے ہیں، بدن سے بدبو پھوٹنے لگتی ہے اور دبی ہوئی بیماریوں میں ابھار آتا ہے۔ 8264۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انار کو اس کے اندرونی چھلکے سمیت کھاؤ کیونکہ یہ معدے کو صاف کرتا ہے۔ مسند احمد 22726۔ فائدہ،
علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں انار جہاں معدے کے معدے کو صاف کرتا ہے وہیں پرانی کھانسی کے لیے بھی بڑا کارآمد پھل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم کسی گھر میں داخل ہو تو گھر والوں کو سلام کرو اور جب تم گھر سے نکلو تب بھی سلام کر کے گھر سے نکلو۔ بحقی شعب الایمان 8572۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ایمان والوں تمہارے اموال اور اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دیں، اور جو شخص ایسا کرے گا تو وہی لوگ نقصان میں پڑنے والے ہیں۔ سورہ منافقون 9۔